बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इंटरनेट की रिसर्च के मुताबिक दुनिया का सबसे मशहूर नाम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है। शुगर के मरीज़ों के लिए कुदरत का अनमोल तोहफ़ा खीरा है, इसे ज़रूर खाएं। जो नाश्ते में रोज़ाना सलाद इस्तेमाल करते हैं, इनका पेट बाहर नहीं आता। सौंफ खाने में ज़्यादा इस्तेमाल करने से नज़ला ज़ुकाम ख़त्म हो जाता है। जो लोग 8 घंटे से कम सोते हैं, वो ज़्यादातर डिप्रेशन और बेचैनी का शिकार रहते हैं। स्ट्रॉबेरी खा लेने से कब्ज़ और सीने की जलन से निजात मिलती है। ज़्यादा पानी पियो, खाने को हज़म करता है, अक्ल में इजाफा करता है, गुस्से को ठंडा करता है। मछली का तेल नज़र को तेज़ करता है। चेहरे के साथ अपने पूरे बदन को खूबसूरत करना है। रोज़ाना नहार मुँह 1 सेब खाओ। ऊँट का गोश्त खाने से उम्र बढ़ती है। जो रोज़ाना सुबह के वक्त 1 टमाटर खाता है, इसके बाल कभी सफ़ेद नहीं होंगे। प्यासे को पानी पिलाओ, मुरादें पूरी होंगी। तकिए के बगैर सो जाने से कमर का दर्द कम होगा। रीढ़ की हड्डी भी मजबूत होती है। अगर आपको भूख ना लगे, भूख लगने पर खाने का दिल ना करे, तो गुड़ का इस्तेमाल करो। ज़िंदगी गुजारने के 5 असूल। दुआ से पहले यकीन करना सीखो। बोलने से पहले सुनना सीखो। खर्च करने से पहले कमाना सीखो। इरादा मुलतवी करने से पहले एक बार और कोशिश करना सीखो। मरने से पहले जीना सीखो। बच्चे को जब भी कोई तकलीफ़ या बीमारी आती है, अल्लाह इस बच्चे की बीमारी के बदले बच्चे की माँ के गुनाह माफ़ फरमाता है। ब्लड प्रेशर कम करने का तरीका। रोज़ाना सुबह लहसुन के 2 जवे और 1 चाय का चम्मच शहद खाने से ब्लड प्रेशर नॉर्मल हो जाता है। नज़ला ज़ुकाम और गले की खराश में 4 से 5 खुश्क खुबानी टॉफ़ी की तरह चूस लें। 1 कप नीम गर्म चाय या कॉफ़ी लें, अफाका महसूस होगा। हाथ पाँव या चेहरे समेत दाग धब्बे हों तो माश की दाल पकाकर खाएं। इसे अपने खाने का मामूल बनाएं। खट्टी चीज़ें खाने से दांत जल्दी गिर जाते हैं। रोज़ाना नहार मुँह भुने हुए चने खाने से दिमाग कंप्यूटर की तरह तेज़ चलेगा। ज़्यादा गुस्सा करना मोटापे का मौजद है। गुस्से से परहेज़ करें। पाँव के नाखूनों को बार बार छूने से इंसान चुस्त तवाना रहता है। जैतून के तेल में शक्कर मिलाकर होंठों पर लगाने से होंठ गुलाबी हो जाते हैं। रात को सोने से कबल वुज़ू करके सोया करो। इस्तग़फ़ार की 3 तस्बीह रोज़ाना पढ़ा करो, इंशाल्लाह कभी रिज़्क़ की तंगी नहीं आएगी। 60 साल वाले चेहरे पर गाजर का जूस लगाओ, 4 दिन के बाद चेहरा 20 साल जैसा नज़र आएगा। अगर सुबह के वक्त शहद गर्म पानी में मिलाकर पी जाए, इससे आपका वज़न कम हो जाएगा और डिप्रेशन से निजात मिलेगी। लोबिया गर्मी को दूर करता है, बलगम को दूर करता है, शुगर के मरीज़ों को आराम पहुँचाता है, कमर दर्द के लिए भी मुफीद है। बंद पेशाब को खोलता है और जिस्म को ताकत देता है। पानी में इसबगोल डालकर पीने से आप पर बुढ़ापा जल्दी नहीं आएगा। पालक के पत्तों का रस आंखों पर लगाने से नज़र तेज़ होती है। काजू का रोज़ाना इस्तेमाल करने से शुगर के मरीज़ों के लिए बेहद फ़ायदेमंद है। बेसन के पकोड़े खाने से ताकत मिलती है। सारा दिन जिस्म की टूट फूट होती है, वो मुरम्मत हो जाती है। मछली खाने वाले लोग दिल की बीमारी से बचे रहते हैं। गाजर मसाने की खराबियों के लिए फ़ायदेमंद है। खाने के बाद प्लेट को अच्छी तरह साफ़ किया करो, क्योंकि आखिरी लुकमे में सेहत होती है। नीम का रस पियो, फिंसियाँ नहीं निकलेंगी। ज़्यादा नमक मत खाओ, दिल कमज़ोर होगा। रोज़ाना नहार मुँह दही खाया करो, पेट की तमाम बीमारियां दूर हो जाएंगी। सुबह नहार मुँह शिमला मिर्च की तरफ देखो, आपकी नज़र तेज़ हो जाएगी। जली हुई जगह पर अंडे की सफ़ेदी लगाने से छाले नहीं पड़ते। नहार मुँह किशमिश के 21 दाने खाने से आप बहुत सी बीमारियों से महफूज रहेंगे। सरसों का साग खाओ, खून की कमी नहीं होगी। जिस घर में औरत को दुख मिलते हैं, ऐसा घर बहुत जल्द बर्बाद हो जाता है। मोटी खवातीन 3 चीज़ें अगर रोज़ाना खाएं, दुबली पतली हो जाएंगी। नींबू, अजवाइन और खुश्क मेवाजात। आजकल नस्ल में बांझपन की बीमारी बहुत तेज़ी से बढ़ रही है। इसकी असल वजूहात टेंशन, नींद की कमी, बेसुकूनी है। बांझपन में अखरोट मददगार साबित हो सकता है। मट्टी के प्याले में ऊँटनी का दूध डालकर पी लें, बदन में ताकत आ जाएगी। मिश्री खाने से याददाश्त तेज़ होती है। फालज के मरीज़ लोग रोज़ाना 4 बजे अदरक का कावा बनाकर पी लें। छोटी छोटी नेकियां ऐसी हैं जो इंसान की परेशानियों को खा जाती हैं। किसी इंसान का अच्छा सोचना भी नेकी में शामिल है, ये नेकी भी कर लिया करो। जिसको कब्ज़ की प्रॉब्लम हो, वो बड़े गोश्त का इस्तेमाल हरगिज़ ना करे। अनार नहार मुँह खाओ, खून पैदा होता है। दांतों पर नीम की मसवाक करो, दांतों में कीड़ा नहीं लगता। लौंग, सौंफ और भुने हुए चने खाने से ज़िंदगी भर कमज़ोरी नहीं होगी। चीनी वाली चाय पीने से मोटापा घेर लेता है। आलू बुखारा खून की कमी को दूर करता है। ज़्यादा बर्फ़ इस्तेमाल करने से मैदा कमज़ोर हो जाता है। जो दिन के वक्त पानी कम पीते हैं, इनकी रंगत काली पड़ जाती है। नींबू के छिलकों का पाउडर बनाकर इसमें नमक शामिल करें। इससे दांतों को साफ करें। दांतों की मैल कुचैल पीलापन दूर हो जाएगा। दांत मोतियों की तरह चमकने लगेंगे। हल्के पीले रंग के कपड़े पहनने से आपको गर्मी कम लगेगी।
افریقہ کے لوگ کیلے کو خشک کرتے ہیں، پھر اس کا آٹا بنا لیتے ہیں۔ یہ پیٹ کے مروڑ اور ہاضمے کے لیے 1 چمچ کیلے کا آٹا آدھا گلاس دودھ کے ہمراہ لیتے ہیں، اس سے فوری طور پر آرام آ جاتا ہے۔ کیا آپ کو معلوم ہے کھانسی سے نکلنے والے جراثیم 2 میٹر تک سفر کرتے ہیں۔ کھجور کے بعد پانی نہیں پینا چاہیے، ہاضمہ بگڑ جائے۔ گاجر کا استعمال کرتے رہنے سے جگر کی مریضوں کے لیے بھی فائدہ مند ہے۔ پیٹ کی چربی کو چند دنوں میں پگھلانا ہے، پانی میں سنترے کے بیج ڈال کر پی لیں۔ عورتیں گھر میں چکوترے کی سبزی بنائیں، منہ کی جھریاں نہیں آئیں گی۔ بدن کی خوبصورتی کو بڑھانے کے لیے روزانہ 5 دانے انجیر کھائیں۔ اگر گھر میں کسی کو کھانسی نہ جاتی ہو، اس کو ٹنڈوں کا سالن پکا کر کھلائیں۔ صبح نہار میں 50 گرام پیاز کا رس پینے سے گردے کی پتھری ریزہ ریزہ ہو کر خارج ہو جاتی ہے۔ ہر کھانے کے بعد گڑ کھاؤ، پیٹ کی ہوا ٹھیک ہو جائے گی۔ چلغوزے اگرچہ مہنگے ہیں مگر روزانہ 10 عدد کھانے سے قوت بہ میں اضافہ ہوتا ہے۔ کیلا امریکہ میں سب سے زیادہ مشہور پھل ہے۔ بھنی ہوئی چھلی کھانے سے جسم کی تھکاوٹ دور ہو جاتی ہے۔ چاول کھاتے وقت درمیان میں پانی پینے سے موٹاپا آتا ہے۔ سیب کھانے سے رات کو بار بار پیشاب آنا بند ہو جاتا ہے۔ دودھ کی کچی لسی بنا کر پینے سے دل کا دورہ نہیں پڑتا۔ پکا ہوا آم کھانے سے خون پیدا ہوتا ہے۔ بکرے کی کلیجی کھانے سے دل کا دورہ نہیں پڑتا۔ کوئی پوچھے کہ زندگی کیا ہے؟ ہتھیلی پر ہاتھ رکھ کر پھونک مار کر اڑا دینا۔ جب آپ پریشان ہو درمیانی انگلی کا مساج کریں، فوراً بہتر محسوس کرنے لگیں گے۔ شہادت کی انگلی کا تعلق معدے اور بڑی آنت سے ہوتا ہے۔ سردیوں میں بعض لوگوں کے پیر کی انگلیاں سوجنے کا مسئلہ ہو جاتا ہے۔ جس بندے کو یہ کیفیت ہو وہ یہ ٹوٹکا اختیار کرے۔ 2 کلو پانی کے اندر 1 پاؤں نیم کے پتے گرم کر کے اس سے 4 سے 5 چمچ نمک شامل کرے اور اس کو اتنا پکائے کہ یہ 1.5 کلو رہ جائے۔ پھر اس کو کھلے برتن میں ڈال کر نیم گرم کر کے پانی میں پاؤں ڈبو دے۔ 10 منٹ کے لیے پاؤں پانی میں رکھے، پھر اس کے بعد پاؤں کو رضائی میں آدھا گھنٹہ رکھے۔ انشاءاللہ کامیاب ترین ٹوٹکا ہے۔ پالک سے سانس کی نالی اور پھیپھڑوں کی خراش دور ہوتی ہے۔ پیاز میں شامل فولاد خون کی کمی کو دور کرتا ہے، تازہ خون بناتا ہے۔ گرم پانی سے نہاؤ گے بال کمزور ہوں گے۔ پانی کم پینے سے ہونٹ کالے ہوتے ہیں۔ بادام کی گری روزانہ نہار میں کھاؤ، کولیسٹرول لیول پر رہے گا۔ مسور کی دال زیادہ سے زیادہ استعمال کرو، یہ پیٹ کی تمام بیماریوں سے نجات دلاتی ہے۔ زیادہ لسی پینے سے جوڑوں کے درد کا مسئلہ ہو جاتا ہے۔ پانی میں سبز الائچی ابال کر پینے سے بخار اتر جاتا ہے۔ زیادہ ٹھنڈا پانی پینے سے بڑھاپا جلدی آتا ہے۔ جن کا ہاضمہ ٹھیک نہ رہتا ہو ان کو روزانہ گنے کا جوس پینا چاہیے۔ اسمگول کا چھلکا دودھ میں شامل کر کے پینے سے دل کو طاقت حاصل ہوتی ہے۔ ابلے ہوئے پانی کے ساتھ دوا لینے سے دوا جلدی اثر کرتی ہے۔ سبزی کا سالن زیادہ کھانے سے جسم میں خوبصورتی بڑھتی ہے۔ خون کی کمی ہو بینگن کا سالن کھاؤ۔ انجیر شہد میں ملا کر کھاؤ، طاقت ملے گی۔ کچا ٹماٹر کھاؤ، آپ کے پٹھے مضبوط ہو جائیں گے۔ جو رات کو دیر تک جاگتے ہیں ان کی پاگل پن کی بیماری کا خطرہ ہے۔ ہفتے میں 1 بار بدن پر تیل کی مالش ضرور کرو، اس سے بدن میں چستی آئے گی۔ بلڈ پریشر کو کنٹرول کرنا ہے، کھانے سے پہلے کوئی بھی 1 پھل کھاؤ، زندگی بھر بدن میں کوئی کمزوری نہیں ہوگی۔ نیلے رنگ کو پسند کرنے والے لوگ گہرے ہوتے ہیں۔ معدے کو ہمیشہ ٹھنڈا رکھنا ہے تو روزانہ تخم مرغ، کشمش اور اسمگول کا چھلکا استعمال کرو۔ روزانہ 1 کھیرا کھانے کا معمول بنائیں۔ گائے کا دودھ چہرے کو نکھارتا ہے، جسم کو صحت مند بناتا ہے۔ چٹنی میں کالا نمک شامل کرنے سے چٹنی کافی دن تک خراب نہیں ہوگی۔ سفید زیرہ کینسر سے محفوظ رکھتا ہے، جگر کے لیے مفید ہے۔ چنبیلی کا پھول سونگھنے سے گلے میں بلغم نہیں آتی۔ بدصورت عورت کی کمزوری اس کی تعریف ہوتی ہے۔ غریب عورت کی پسند سانولا مرد ہے۔ جو لوگ اپنی بیٹیوں سے محبت نہیں کرتے ان کو گالیاں دیتے ہیں، ان لوگوں کا رزق تنگ کر دیا جاتا ہے۔ ہنسنا دماغ میں تناؤ کو کم کرتا ہے۔ ہنسنا انسان کو کئی قسم کی بیماریوں سے بچاتا ہے۔ خوشبو سونگھو، دل کی بیماری کم ہوگی۔ سونے سے قبل ادرک کا ٹکڑا کھا لیا کرو، پیٹ باہر نہیں آئے گا۔ کام کے دوران ہرگز کھانا مت کھاؤ، ہمیشہ ایک وقت پر کھانا کھاؤ۔ اگر وقت گزر جائے تو کھانا مت کھاؤ۔ جو لوگ ناخن کھاتے ہیں وہ بہت سی بیماریوں میں گھیرے جا سکتے ہیں کیونکہ ناخنوں میں جراثیم زیادہ ہوتے ہیں۔ رات کو پانی میں املی بھگو کر رکھ دیں، صبح اس پانی سے بالوں کو دھو لیں۔ یہ عمل 1 ہفتے کریں۔ بادام یا ناریل کے تیل کی مالش کریں، بال لمبے اور گھنے ہو جائیں گے۔ پاؤں کے بل بیٹھنے سے بڑا ہوا پیٹ کم ہو جاتا ہے۔ تانبے کے برتن میں پانی پینے سے بال گرنا رک جاتے ہیں۔ جس دن کا آغاز تم صدقے سے کرتے ہو اس دن تمہاری کوئی دعا رد نہیں کی جاتی۔ منہ کی بدبو کی سب سے بڑی وجہ قبض ہے۔ گلاب کے پتیاں چبانے سے دانت چمکدار ہو جاتے ہیں۔ ہفتے میں 2 بار بال دھونے سے آپ کے بال مضبوط ہوتے ہیں۔ بال گرنے کا خطرہ نہیں ہوتا، بالوں میں بدبو بھی پیدا نہیں ہوتی۔
جو انسان ہر مہینے صرف 3 دن صبح کے ٹائم شہد چاٹ لے وہ کسی بھی بیماری کا منہ نہیں دیکھتا۔ پیٹ کے کیڑے مارنے کے لیے رات کو سوتے وقت ایک سیب کھائیں، مگر سیب کھانے کے بعد پانی نہ پئیں۔ 7 روز ایسا کرنے سے پیٹ کے کیڑے ہلاک ہو جائیں گے۔ مٹی کے برتن میں کھانا کھانے سے عمر میں اضافہ ہوتا ہے۔ چہرے پر جھریوں والی خواتین چاولوں کو پیس کر اس میں لیمبو کے قطرے ملا کر چہرے پر لگائیں، 3 دن میں جھریاں ختم ہو جائیں گی۔ کالے کپڑے پہننے سے دماغی کمزوری ہوتی ہے۔ اپنے محبوب بندے کے ساتھ رہنے سے آپ کا ڈپریشن کم ہوتا ہے۔ نہانے سے قبل کالا نمک چکھ لو، بڑھاپا جلدی نہیں آئے گا۔ شوگر سے بچنے کے لیے کسوری میتھی کا استعمال کریں، بد ہضمی کے لیے بھی مفید ہے۔ لیمبو پانی جسم کی گرمی کو دور کرتا ہے۔ آلو بخارا کھانے سے جلد خوبصورت ہو جاتی ہے۔ کھانے کے فوری بعد سونے سے گریز کریں ورنہ معدہ کمزور ہوگا۔ شلجم کی سبزی کھاؤ، بلڈ پریشر کنٹرول میں رہے گا۔ زیادہ چاول کھانے سے دمہ کی بیماری ہو جاتی ہے۔ خشک انار دانہ 1 پاؤ، سونڈ 1 پاؤ، پودینہ 1 پاؤ، تمام چیزوں کو کوٹنے کے بعد چھان کر سفوف بنا لیں۔ خوراک 1 چمچ چائے والا صبح شام استعمال کریں۔ یہ نسخہ لو بلڈ پریشر کے لیے اکسیر کا درجہ رکھتا ہے۔ اگر بچہ بستر پر پیشاب کر دے، بچے کو جامن کا شربت پلانا شروع کر دیں۔ بچہ بستر پر پیشاب کرنا چھوڑ دے گا۔ جس گھر میں مصیبتیں پریشانیاں زیادہ آئیں وہاں بکری پال لیا کریں۔ اگر جسم میں سوجن کا مسئلہ ہو، لوکی کا سالن بنا کر کھائیں۔ کھانے کے بعد لونگ چبانے سے تذابیت اور بد ہضمی نہیں ہوتی۔ بدن کی بدبو نہیں جاتی۔ پانی کے اندر اڑکے گلاب شامل کر کے نہا لیں۔ نہا کر کبھی بھی آنکھوں میں سرما مت لگائیں ورنہ بینائی کم ہو جائے گی۔ بلڈ پریشر کا مسئلہ ہو، آلو بخارا کھانے سے بلڈ پریشر نارمل رہے گا۔ پیشاب رک رک کر آئے، دہی میں سبز مرچ ڈال کر کھا لو، پیشاب روانی سے آئے گا۔ اگر نیند کی گولیاں کھاؤ گے تو آپ کو ہارٹ اٹیک کا مسئلہ ہو سکتا ہے۔ سالن میں نمک کم سے کم ڈالو تاکہ آپ کے گردے خراب نہ ہوں۔ جس کے سر میں درد ہو اس کو چاہیے قرآن پاک کی سورۃ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 42 سے 43 تک اپنے سر پر ہاتھ رکھ کر تلاوت کرے، انشاءاللہ شفا ملے گی۔ زیادہ ٹھنڈا پانی پینے سے دل کی نالیاں کمزور ہوتی ہیں جو کہ دل کے دورے کا باعث بنتا ہے۔ نمکین پانی پینے سے 80 سال تک جگر خراب نہیں ہوتا۔ دوپہر کو روٹی کھانے سے پیٹ کا کبھی باہر نہیں آئے گا۔ رات کے وقت دودھ پینے سے کمر کی ہڈی کبھی ٹیڑھی اور کمزور نہیں ہوتی۔ گاجر کا مربع کھانے سے دل جوان اور صحت مند رہتا ہے۔ گھٹنوں پر سورج مکھی کے تیل کی مالش کریں، گھٹنوں کا درد بالکل ختم ہو جائے گا۔ رات کے وقت سرما لگا کر سونے سے آنکھیں شبنم کی طرح چمکتی رہیں گی۔ کھانا کھانے کے بعد تھوڑا سا گڑ کھانے سے زندگی بھر سانس کی نالی کھلی رہے گی، بند نہیں ہوگی۔ زیادہ ٹھنڈا پانی پینے سے بڑھاپا جلدی آتا ہے۔ املی اور گڑ کا شربت پینے سے وزن میں کمی آتی ہے۔ کھیرا کھانے سے پیٹ کی تذابیت دور ہو جاتی ہے۔ چائے رات کو پینے سے پیٹ کا درد اور بد ہضمی کا باعث بنتی ہے۔ موٹاپا اور پیٹ کم کرنے کے لیے 3 چمچ سرسوں کا تیل، 1 چمچ زیتون کا تیل، 1 چمچ اجوائن، 1 چمچ میتھی دانہ، ان کو گرم کر لیجئے۔ اس سے پیٹ کا مساج کریں، چند دنوں میں وزن کم ہو جائے گا۔ کالی مرچ پیس کر صحن میں ڈالنے سے کیڑے مکوڑے نہیں آتے۔ دنیا والے کیوں بھول گئے ہیں، یہ تماشا خدا بھی دیکھ رہا ہے۔ چہرے کا رنگ کالا پڑنے لگے، چہرے پر دہی کی ملائی لگاؤ، چہرہ دوبارہ سفید ہونے لگے گا۔ جن لوگوں کو بخار زیادہ ہو ان کے لیے بکری کا دودھ مفید ہے۔ اخروٹ کھاؤ، سانس کا مرض نہیں ہوتا۔ وہم کی بیماری ہو تو سجدے کو لمبا کر لیا کرو۔ ناشتے کے اندر زیادہ میٹھا استعمال کرنے سے شوگر کا مرض ہو سکتا ہے۔ گلاب کے پھول کو کمرے میں رکھنے سے ذہنی سکون ملتا ہے۔ زیادہ پسینہ آتا ہو، خربوزہ کھا لیں۔ انار معدے کی سوزش اور دل کے درد میں اکسیر ہے۔ اگر آنتوں میں زخم ہو، ہلدی کا استعمال بے حد فائدہ مند ہے۔ جو انسان ایک جگہ زیادہ دیر بیٹھا رہتا ہے اس کا دماغ کمزور ہو جاتا ہے۔ اچانک چکر آنے لگے، کالے نمک والا پانی پینے سے چکر آنا رک جاتے ہیں۔ جب آپ بچے کو مارتے ہیں اس کا ایک ہی مطلب ہے کہ آپ میں سمجھانے کی صلاحیت موجود نہیں ہے۔ وقت زندگی کا وہ ترازو ہے جو برے وقت میں اپنوں کا وزن بتا دیتا ہے۔ اپنی زبانوں کو عادی بناؤ سلام کرنے کا، اس سے دشمن کم ہوتے ہیں اور دوست بڑھتے ہیں۔ کھجور ناشتے میں کھانے سے تمہارے اندرونی جراثیم کا خاتمہ ہو جاتا ہے۔ سفید مرغے کی آواز جہاں تک پہنچتی ہے وہاں سے جنات بھاگ جاتے ہیں۔ بارش کا پانی بدن کو پاک کرتا ہے، بدن میں امراض کو دور کرتا ہے۔ ایلو ویرا گھٹنوں اور جوڑوں کے درد میں مفید ہے۔ جس نے روزانہ 6 کھجوریں کھائیں اس پر زہر کا اثر نہیں ہوگا اور نہ ہی جادو کا۔ نظر کو تیز کرنا ہے، ناشپاتی کھا لیں۔ جس گھر میں کسی عورت کا نام فاطمہ ہو ایسے گھر میں مفلسی داخل نہیں ہوتی۔ انسان کی زبان کا دانہ نیزے سے زیادہ اثر کرتا ہے۔ کسی کی زبانوں کے پیچھے نہ سنو۔ ہم سفر خوبصورت نہیں بلکہ سچا ہونا چاہیے۔
नहाने के फौरी बाद सोने से दिमाग कमज़ोर होता है। कोल्ड ड्रिंक्स के ज़्यादा इस्तेमाल से शुगर जैसी बीमारी पैदा होती है। रोज़ाना टमाटर का रस निकालकर किसी भी हेयर ऑयल में मिलाकर इस्तेमाल करने से कुछ ही दिनों में आपके बाल काले नज़र आएंगे। सुबह नाश्ता वक्त पर ना करने से भूलने की बीमारी लग जाती है। अगर बलगम का मसला हो, चमेली का फूल सूंघने से बलगम खत्म होता है। अगर नहार मुंह धोते वक्त पानी में नींबू के चंद कतरे शामिल किए जाएं, चेहरे के जिल्द नरम मुलायम हो जाती है। दूध जलेबी सर के दर्द को ठीक करती है और पट्ठों में खिंचाव को कम करने में मदद देती है, ज़हनी सुकून देती है। लहसुन जिस्म में नया खून पैदा करता है, चेहरे की रंगत को निखारता है। कलवंजी का तेल जोश देकर नीम गर्म सर पर लगाने से खुश्की दूर होती है। कच्ची पक्की रोटी पकाकर खाने से कब्ज़ की शिकायत हो जाती है। जिस घर में शादी के लिए रिश्ते कम आते हैं, इस घर की छत पर परिंदों के लिए ताज़ा पानी रख दिया करें। गैर ज़रूरी बालों को बार बार छूने से बालों की अफजाइश बढ़ जाती है। एक तहकीक के मुताबिक रात को सोने से कबल चाय पीना आपकी नींद को मुतासर करता है। आज की रोज़ी मुयस्सर हो तो कल की फ़िक्र करना ऐब है। हामला औरतें काफ़ी पीने से गुरेज करें, वरना बच्चे को नुकसान पहुंच सकता है। सब्ज़ी में तोरी बेतहाशा ताकत देती है। जो लोग आहिस्ता आहिस्ता चलते हैं, ये लोग बहुत चालाक होते हैं। जिन लोगों की नज़र कमज़ोर हो, मकई का आटा इस्तेमाल करें, इससे नज़र तेज़ होगी। बालों में सफ़ेद प्याज का रस लगाएं, बाल गिरना रुक जाएंगे। देसी घी को गर्म करके चाट लो, जोड़ों के दर्द में आराम मिलेगा। गुड़ की दूनी लो, बंद नाक खुल जाएगी। जो लोग दूध में गुड़ डालकर पीते हैं, इनके पेट की चर्बी पिघलने लगती है, मोटापे से जल्दी छुटकारा मिल जाता है, ज़िंदगी भर कब्ज़ का मसला नहीं होता। बुखार में अफाका ना हो, फ़ौरन चावलों का उबला हुआ पानी पिएं, बुखार ठीक हो जाएगा। चेहरे पर दाने और छाइयों के लिए सुबह शाम 21 मरतबा सूरत मोमिन की आयत नंबर 64 अव्वल आहर 3 दफ़ा दुरूद शरीफ के साथ पढ़कर पानी पर दम करके पिएं। इंशाल्लाह हुस्न जमाल को 4 चांद लग जाएंगे। अगर गला और मुंह पक जाए तो खुश्क धनिया चूस लो, शिफा हासिल होगी। घर से बाहर निकलते वक्त आयतल कुर्सी का पढ़ना मकासद को कामयाब करवा देता है, रोज़ी के असबाब पैदा करता है, परेशानियां मुसीबतें दूर होती हैं। घर में मेहमानों के आने पर सबसे पहले खजूर खिलाने से रिज़्क में इजाफा होता है। 100 साल तक जवान और खूबसूरत रहना चाहते हैं, कभी कभार कबूतर का गोश्त खा लिया करो। सुबह उठते ही कंघी करें, आपके खून की रवानी बेहतर होगी। मसवाक करने से नज़र तेज़ होती है, बुढ़ापा देर से आता है। दांतों पर ठंडा गर्म लगता हो तो नमक वाले पानी से गरारे करें। जिस औरत की रोज़ाना तारीफ की जाए, ऐसी औरत हमेशा जवान रहती है। नाखून काटने के बाद या गुस्ल करने के बाद अंगूठों पर जैतून का या सरसों का तेल लगाने से नज़र कमज़ोर नहीं होगी। कब्ज़ का मसला हो तो ज़ीरा खा लो। जिस्म की खारिश ख़त्म करने के लिए नारियल के तेल में नींबू का रस मिलाकर मालिश करने से जिस्म की हर किस्म की खारिश दूर हो जाती है। नहाने से कबल एक केला खाने से बुढ़ापा जल्दी नहीं आता। लहसुन में मर्दाना कमज़ोरियों को ठीक करने की कुव्वत होती है। हैज़ का दर्द हो, अनारदाना खा लिया करो, दर्द में आराम मिलेगा। जो औरतें हामला होती हैं, ऐसी औरतें ज़्यादातर कब्ज़ का शिकार रहती हैं। आंवले का मुरब्बा हमल के दौरान इस्तेमाल करो, बच्चे के लिए भी मुफीद है। चकोतरे की सब्ज़ी इस्तेमाल करने से चेहरे पर झुर्रियाँ नहीं आती। दांत के दर्द में इलायची वाली चाय पियो। अगर गर्मी में सांस फूलने लगे, शरबत संदल पानी के साथ पी लिया करो, सांस फूलने की बीमारी ख़त्म होगी। बकरी का दूध रोज़ाना पीने से जितना चाहे दिन भर काम कर लो, थकावट नहीं होगी। नाजरीन, वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। शुक्रिया।